مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان اترا رہا ہے اپنی ذات کے پردے میں خدا یہ بالکل یہی بیٹھے ہوئے امجد کا شعر سن کے میں نے پروگرام بدل دیا اپنی سنائی پہ خود ناز کر رہا ہے سمجھ میں آ رہی بات یا نہیں اب اس کے لیے بھی مجھے پتہ نہیں کتنے خطابات کی ضرورت پڑے گی کہ خدا کس سرحد پہ جا کے اترانا شروع ہو سکتا ہے وہ زمین و آسمان بنا کے نہیں اتراتا وہ آدم بنا کے نہیں ناز کرتا وہ عرش کرسی لوح قلم بنا کے ناز نہیں کرتا لیکن یہاں ناز کر رہا ہے میں کتنا بڑا کاریگر ہوں میں نے دو دریا آپس میں ملا ہے مرج البحرین تلاطم کی صورت میں ملا ہے یلتقیان دونوں مل گئے سر اٹھانا ہر ایک لمحہ بھی میرے پاس نہیں ہے انتظار کرنے کو تھوڑے وقت میں زیادہ سے زیادہ کہہ دینا چاہتا ہوں مل گئے دونوں لیکن بینہما برزخم لا یبغیان دونوں کے درمیان ایسا برزخ ایسا حجاب ایسی آڑ ہے یہ نہ اس کو چھو سکتا ہے اور ادھر والا اس کو نہیں چھو سکتا فبأی آلاء ربکما تکذبان تم دونوں میری کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے جو جانتے ہیں وہ تو ٹھیک ہے جو نہیں جانتے وہ پہلے جان لو آیت اتری انتخاب سوالی اٹھ کھڑا ہوا یا رسول اللہ یہ کون سے دو دریا ہیں کہ جن کے ملاپ پر وہ اترا رہا ہے فرمایا انا علی و فاطمتا بحراؤن عمیقاؤن من العلم ابھی میں نے ہر کلمہ پڑھنے والے سے اس کے کلمے کی قیمت لینی ہے اور آئینہ دکھانا ہے ایمان کے چہرے کو فرمایا علی اور فاطمہ دو دریاؤ علم و عصمت ہیں دونوں دریاؤ اقتدار الہی ہیں دونوں دریاؤ اسرار کبریائی ہیں صنعت الہی کے کماؤل فن کا نمونہ ہے ان کو ملایا اچھا لیکن اللہ جو کہہ رہا ہے کہ ملنے کے باوجود ان کے درمیان میں ایک آڑ ہے ایک برزخ ہے ایک حجاب ہے ایک پردہ ہے فرمایا انا ذالک البرزخ
وہ پردہ میں ہوں جو ہر وقت دونوں کے درمیان میں ہوں۔ چلے گئے ہو پچھلے محلے والوں، ٹھیک ہو؟ بہر عصمت سیدہ، بہر قدرت علی، دونوں کے درمیان غلام مولانا برزخ حقیقت رسول۔ قرآن اشارے دینا چاہتا ہے، ان کا نمک کھا کے ان پر پھونکنے والوں، جب داماد اور بیٹی کے درمیان باپ رہتا ہو، ان کی اولاد تیرے طریقے پہ پیدا نہیں ہوا کرتی۔ اور اترا اسی لیے رہا ہے خدا کہ آگے کہتا ہے، امجد میں نے پوچھا تھا عالم مانا میں اس سے، ٹھیک ہے تو نے دو دریا ملا دیے، کوئی ایک دوسرے کو نہیں چھو سکتا، ناز کیوں کرتا ہے، اتراتا کیوں ہے؟ کہا کیوں نہ اتراؤں، یخرجو منہم اللؤلؤ والمرجان، کوئی دریا ایک دوسرے کو مس بھی نہیں کرتا اور لولو مرجان بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ بغیر لولو مرجان، اچھا بات سے کہتا، یہ تو ہر ایک کا ایمان ہے عامل کہ کم از کم 14 کی حد تک شیعوں کا، رسول کی حد تک 73 فرقے کا، کچھ نہیں تھا، 14 تھے، پہلے تھے مجھ سے، تم سے پہلے، تیرے میرے باپ آدم سے پہلے، وجود سے پہلے، شے سے پہلے، آدم سے پہلے، کم از کم اتنی عقل تجھ میں نہیں ہے جو ہر شے سے پہلے ہے۔ وہ اب دنیا میں آنے کے لیے شادیوں کے محتاج ہیں، تحقیق کر، علم کا دروازہ بجاؤ، تحقیق کی زنجیریں در ہلا۔ سید عالم نے جب عالم وجود میں انتخاب قدم رکھا ہے، آتے ہی کیا بولی تھی؟ پہلا جملہ، پہلا قدم زمین پر اور پہلا جملہ بطول کے لبوں پہ یہی تھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان ابی محمد رسول اللہ، واشہد ان بعلی علی، اشہد ان اولادی سعادت الاسباط، میں گواہی دیتی ہوں اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں گواہی دیتی ہوں وہ محمد جو میرا بابا ہے۔ وہ اللہ کا رسول ہے،
ولی اللہ. اور میں گواہی دیتی ہوں وہ علی جو میرا شوہر ہے. سر سے گزر گیا ہے. بیٹھے ہو چلے گئے ہو. ابھی آئی ہے. ابھی ظاہری عمر ایک منٹ نہیں پوری. ابھی ماں کا دودھ نہیں پیا. ابھی باپ کے گھر کا رزق نہیں چکھا. اور آتے ہی کہہ رہی ہے وہ علی جو میرا شوہر ہے, وہ اللہ کا ولی ہے, اور وہ آئی ماں جو میرے بیٹے ہیں, وہ سادات دو جہاں ہے. ماننا پڑے گا یہاں والی شادی تو صرف علت اور مصلحت کے تحت تھی. شادی کہیں پہلے عرشوں پہ ہو چکی تھی. کتنا پہلے؟ زمان سے پہلے, مکان سے پہلے, وقت سے پہلے, پہلے سے پہلے. جی چونکہ ہر شے سے پہلے یہ تھے. اور وہاں کی شادی بھی نسبت تھی, اظہار تقسیم کی خاطر. سمجھ گئے؟ ہاں, ورنہ اسی عشرے میں کئی بار بتا چکا ہوں کہ اللہ نے تو اپنے سے ایک ہی حقیقت واحدہ کو صادر کیا, اسی کو کبھی ضرورت کے تحت دو کر دیا, اسی کو پانچ کر دیا, اسی کو بارہ, اسی کو چودہ. ورنہ زمان و مکان سے پہلے, دہر سے پہلے, سرمد سے پہلے, ازل سے پہلے. راز کی بات بتاؤں, سلمان نے تنہائی میں موقع کو غنیمت جانا والا اور پھر اس سے سوال کر دیا شاہ نجف سے, مولا اب ہیں تو ہر شے سے پہلے, تو یہ کیا کرشمہ سازیاں ہیں؟ کبھی بچے ایک ہی حالت میں کیوں نہیں رہتے آپ؟ علی نے دائیں بائیں دیکھا کہ کوئی نااہل سن تو نہیں رہا. فرمایا سلمان ہو کے کتنا عجیب سوال کر رہا ہے. اگر ہم چودہ ہر وقت ایک حالت میں رہتے اسے خدا کون کہتا؟ اس کی توحید بچانے کے لیے ہمیں پیکر بدلنا پڑتے ہیں. اور اب یہی سے جھنگ والوں اندازہ لگانا میرے شیعہ سنی دوستوں, جہاں جہاں بھی بیٹھے ہو, بلکہ جہاں تک سپیکر کی آواز جا رہی ہے, چیلنج ہے انتخاب میرا علماء کو نہیں, علم کو. کتابوں کو نہیں, تاریخ کو. سیرت کو نہیں, لفظوں کو. چیلنج, مثال ثابت کریں کائنات میں, شرق سے غرب, شمال سے جنوب, ذرے سے عرش, ازل سے لے کر آج کی رات تک, مولانا ایک مثال کوئی ثابت کرے سوائے میرے مولا علی کے کہ کسی کا رشتہ زبان بے زبانی سے اللہ نے خود مانگا ہو. مجھے
उसके कुचारी आदत रानी हर कूचा हर गरी अनी अनी बोल गम नारी को दिखा सकते हैं कोई मिसाल। ये सिर्फ मेरे मौला की मिसाल है, मैं इससे पहले थी, मैं इसके बाद। अल्लाह ने मांगा, जबाने पे जबानी से मांगा। पहली मेराज की इल्लत ये थी कि बुलाया रसूल को, जिब्रील से रसूल ने पूछा होने को होने से पहले जानने वाले ने क्यों बुला रहा है, बातें तो यहां भी कर लेता हूं मैं उसे, तेरे जरिए भी कर लेता हूं, तेरे बगैर भी कर लेता हूं। क्यों बुला रहा है ये भी बोला, बस जान के पूछ रहा है रसूल हमारी बेलमी को किधर का झंझोड़ने के लिए। सरकार मुझे क्या पता क्यों बुला रहा है, बस मुझे इतना पता है कि उसने कहा जा मेरे हबीब को ले आ, मैंने उसे कोई तोहफा देना है। जिब्रील को पीठ से हटाया, ऊपर देखा, मालिक तोहफा देना है, क्या बात, कुरान से बड़ा तोहफा है। चाह रहा था छोड़ दूं मैं, कुरान तो मेरी जुस्तजू में रहता है, मुझे ढूंढता है, मुझे तलाश करता है, जहां मैं होता हूं कुरान पीछे आ जाता है। और आज मुझे बुला रहा है कि चल के ले जा, क्या कुरान से बड़ा है तोहफा, क्या नबूवत से बड़ा है तोहफा। नबूवत ने मुझे ढूंढा, रिसालत ने मुझे ढूंढा, इस्मत ने मुझे ढूंढा, कुरान ने मुझे ढूंढा, आवाज कुदरत आई मेरे हबीब, वो नबूवत थी जो दरवाजे पे मिली, वो रिसालत थी जिसने चल के तलाश किया, वो कुरान था जिसको तेरी जस्तजू थी, आज तुझे बतूल दूंगा, चल के लेनी पड़ेगी। बतूल है इंतखाब, गारंटी देते हो, मैं जुमला कहना चाहता हूं, गारंटी है खरीदेंगे, बर्दाश्त करेंगे, मैदा तो कच्चा पक्का नहीं होगा, उबकाइयां तो नहीं आएंगी, उल्टियां तो शुरू नहीं हो जाएंगी, हैं? बतूल देनी है, चल के लेनी पड़ेगी। हाँ मेरे हबीब, अब तक जो तुझे देता रहा, या अफाल थे मेरे, या सिफतें थी मेरी आप पर्दे में, आज तुझे अपनी चादर उतार के दे रहा हूं।
وفاداری تھے میرے سامنے موالی تھے, برداشت کیا وہ سن کر لیا. پھر میں آج تجھے اپنی چادر, آج تجھے اپنی رضا, آج تجھے اپنا پردہ دے رہا ہوں. سمجھ میں آ رہی ہے میری بات یا نہیں؟ ہاں, وہ حجاب دینے لگا ہوں تجھے, وہ اپنی چادر جس میں میں چھپا رہتا ہوں. نہیں, میری بات میں بھروسہ نہیں, نہ صحیح. پسند کے عالم سے پوچھنا کہ علی کی شادی پر جو خطبہ زبان بے زبانی سے اللہ نے خود پڑھا تھا وہ کیا تھا؟ اس میں پہلا جملہ ہی اللہ نے یہی بولا تھا, الحمد رداوی. ہم تو الحمدللہ کہتے ہیں نا, وہ کہہ رہا ہے الحمد رداوی والعظمت ازاری. الحمد میری چادر ہے, الحمد رداوی, الحمد میری چادر ہے, والعظمت ازاری, عظمت میرا کمر بند ہے, اب بانٹ رہا ہے چادر رسول کو عطا کر دی شب معراج, عظمت علی کو عطا کر دی شب اسرار. یہ محلہ پیچھے والا حقیقت الحمد ہے بطول, حقیقت حمد نہیں. یہی چیزیں آتی ہیں سننے والی سوچنے والی, حقیقت حمد نہیں, حقیقت الحمد. اب چونکہ الحمد چادر ہے اللہ کی عالم حروف میں, بطول چادر ہے خدا کی عالم حقیقت میں. اب جو بندہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے اور تیرے رسول کے حدیث ہے اور سب مانتے ہیں کہ لا صلاۃ الا بفاتحہ الکتاب, سوائے سورہ فاتحہ کے نماز ہو ہی نہیں سکتی, جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس نے نماز نہیں پڑھی. اب بندہ نماز میں کھڑا ہوا, اس نے شروع کیا الحمدللہ رب العالمین, سوچ کے پڑھنا کہیں ادھر سے آواز نہ جائے جان لعنت ہے تجھ پہ, منکر بطول ہو کے الحمد کر رہا ہے. پہلی معراج میں بطول عطا ہوئی, کائنات کی اللہ تو اللہ جو ہوا اس کا تو عالم اجسام عالم ابدان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. خدا کے بعد ان پوری کائنات میں چاہے عالم اقوان ہیں یا عالم امکان ہیں, رسول جیسا ہے کوئی؟ اور اتنی بڑی عظیم شخصیت کو سلطان مملکت احدیت کو بلا رہا ہے, چل کے آ پھر لے. اور مجھے امام بس اچھی طرح یاد ہے, اسی منبر سے میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ ہمارے 13 معصوم ظاہر میں آبا و اجداد کی صلبوں میں رہے, انبیاء کی پشتوں میں رہے, نور بن کے صحیح, تجلی بن کے صحیح, جلوہ بن کے صحیح رہے تو ہیں نا. رزلفر چیلنج کر رہا ہے
اور کائنات عالم کے ہر عالم کو چیلنج کر رہا ہے، ثابت کر آدم سے عیسیٰ تک میری مخدومہ بتول کسی نبی کی صلب میں بھی نہیں رہی۔ مجھے ایک اور بات امرت یاد آ گئی، مولانا علامہ محمد باقر طہرانی اللہ مقامہ، انہوں نے دو موٹی موٹی زخیم جلدوں میں کتاب لکھی الخصائص الفاطمیہ، وہ خصوصیتیں بتائی ہیں جو بس بی بی میں ہی ہیں اور دنیا میں کہیں نہیں، حتیٰ کہ اس کے اپنے خاندان میں بھی اور کہیں نہیں وہ والی۔ تو ان کی بات ہے، ان کے زمانے میں ایک عیسائی عالم سے ان کا مناظرہ ہوا، اس نے کہا ہماری مریم تمہاری بطول سے افضل ہے۔ اللہ نے دیکھا دلیل، تمہارا قرآن تمہارا یا ہمارا؟ اللہ نے کہا ہمارا، کہا تمہارے قرآن میں دو درجن سے زیادہ دفعہ اللہ نے مریم کا نام لیا ہے۔ بیٹھنے سے رکھے ہو، اور بطول کا ایک مرتبہ بھی قرآن میں کہیں نام نہیں، کیونکہ اس وقت بادشاہیوں کے زمانے تھے، بادشاہ ہوا کرتے تھے۔ علامہ نے کہا بڑا احمق ہے تو، بڑا جاہل ہے، کبھی بادشاہ کے دربار میں جانے کا اتفاق ہوا؟ کئی دفعہ ہوا۔ اس نے کہا تم نے تجربہ نہیں کیا کہ بادشاہ بھرے دربار میں نوکرانیوں کے نام لیتے ہیں، حرموں کے نام نہیں لیتے؟ نوکرانیوں کے نام لیتے۔ آج یہ پچھلا محلہ تیز جا رہا ہے تم سے، ہاں جی بات کہاں تھی؟ یہ تو ایک جملہ مترزہ تھا نا، ہاں اس سے پہلے کہاں تھے ہم؟ چل کے آ، کائنات کی سب سے بڑی حقیقت کو بلایا، چل کے لینا ہے تحفہ، وہاں دیا کبریائی کی تنہائی میں، وحدت کی خلوت میں، کس کو پتا؟ دینے والے نے کس طرح دیا، لینے والے نے کس طرح لیا؟ یہ علت تھی۔ یہ بھی اسی ممبر سے میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ 120 معراجے ہیں، تیرا رسول 120 دفعہ مہمان خانہ توحید کا مہمان بن کے گیا ہے، اور خدا کی قسم انتخاب میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ بھی زبان عصمت کے مولانا جملے ہیں، امام ششم نے فرمایا ہے، پہلی دو معراجوں کی علت بتائی کہ پہلے بلایا بطول لے جا، دوسری دفعہ بلایا بطول دے جا۔ اللہ اکبر، میں نے خدا کی قسم اپنے اپنے محسوسات کی
بات ہوتی ہے. میرے محسوسات کے عالم میں جو جملہ میں نے بولا ہے اس سے بڑا جملہ شاید میں زندگی بھر بطول کی صفت بیان کرتا رہوں تو نہ بول سکوں گا. تمہاری نظر میں شاید اس سے بڑے بڑے پہاڑ ہوں, میری نظر میں اس سے بڑا جملہ ہو ہی نہیں سکتا. وہ خدا جو خدائی کو دیتا ہے وہ محمد سے بطول مانگ رہا ہے. یہ والا پچھلا مالا بھی ٹھیک ہو گیا ہے. جیتے رہو جب تک تمہارا دل چاہے. بلایا جبریل کو صرف پیغمبر بنا کے بھیجا, کہتے میرے حبیب کو بلایا ہے مالک نے. گیا 80,000 عالم طے کر کے گیا. یہ ہماری دنیا جو ہے خضر خان, یہ عالم ناسوت ہے. اس سے اوپر سکندر ملکوت رحموت عظمت جبر, یعنی جہاں رسول گیا ہے پورے 80,000 عالم طے کر کے. وہاں تنہائی میں اللہ نے کہا تھا میرے حبیب کیوں بلایا ہے میں نے تجھے, مالک جو ہوا تو, بندہ جو ہوا میں. بندے کے پاس کیا اختیار ہے کہ وہ پوچھے مالک سے کہ کیوں بلایا. یہ ہم جیسے بے وقوفوں کو درس دے رہا ہے رسول کہ مالک کا حق کے ملکیت اس طرح ہوتا ہے. اور سن لو, 14 کا مالک اللہ اور خدائی کے مالک 14. قطار والوں جو آج تو موجا ہو رہا ہے, ہر بندہ چوکنا ہے. ہاں جی, وہ مالک جو ہوا, مالک جو ہوا نہیں میرے حبیب, یہ تیرا بڑا پن ہے. خدا کی قسم تم کھا گئے ہو فکرا. میں نے تجھے کبھی بندہ سمجھا, عبد کہا, حق کے ملکیت جتایا, میں نے تو تجھے اپنے جیسا بنایا, تجھے اپنے جیسا کہا, جہاں اپنا نام لیا وہی ساتھ تیرا لیا, جہاں اپنا ذکر کرایا ساتھ تیرا کرایا. جملہ آ رہا ہے اور بجلی کی طرح گر رہا ہے سروں پر. دیکھ میرے حبیب, کلمے میں جہاں میرا نام ساتھ تیرا, اذان میں جہاں میرا نام ساتھ تیرا, گواہی میں جہاں میرا نام ساتھ تیرا, مجھے بطول کی, اسی بطول کی چادر کی قسم. رسول نے علی سے کہا کہ جب اللہ مجھ پہ یہ احسان جتا رہا تھا نا کہ میرے ذکر کے ساتھ تیرا, میرے نام کے ساتھ تیرا, میری گواہی کے ساتھ تیری, میں نے اللہ سے یا علی تیرے لیے ایک چیز مانگی کہ پالنے والے ایک چیز اور بھی عطا کر, جہاں ہم دونوں کی گواہی ہو ساتھ علی کی بھی ہو. ناری کال
میں حدیث کے جملے پڑھ دیتا ہوں. انی سال تو ربی یا ولی ان تذکرا ہے سو ذکر, تو میں نے سوال کیا اللہ سے جہاں میرا ذکر آئے. ساتھ علی کا بھی آنا چاہیے. اللہ نے کہا قد فعل, تو مانگے میں نہ دوں. جہاں ہم دونوں کا نام آئے گا علی کا آئے گا. اب سوچ لینا یہ رسول کی شب معراج, مانگی ہوئی سوغات ہے. یا رسول کا نہ کیا کر, یا علی کو ملایا کر. میرے حبیب, میں نے تجھے کبھی غیر سمجھا؟ میں نے تیرا قبیلہ اپنا قبیلہ سمجھا؟ میں مخلوق سے کہتا ہوں میرا کوئی قبیلہ اہل و عیال نہیں, لیکن تیرے قبیلے کو اپنا قبیلہ سمجھتا ہوں کہ نہیں؟ تیری آل کو اپنی آل کہتا ہوں کہ نہیں؟ تحقیق کر ان کا لقب ان کی زیارتوں میں جملہ موجود ہے, السلام علیکم یا آل اللہ, اللہ کی آل میرا سلام. گھر بانٹا ہوا نہیں, یہ تیرا بڑا پن ہے. میں روکتا رہتا ہوں سجدوں سے, تو پھر بھی کرتا ہے. میں بے دل ہوں, اس پہ کیا لعنت بس گئی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, میری نظر میں بات کہاں تھی انتہام. چلو مجھے یاد ہے, میں نے کبھی تجھے غیر نہیں سمجھا. میں سجدوں سے روکتا رہا, تو کرتا رہا, یہ تیرا بڑا پن ہے. میں تجھے القاب و خطابات سے بولتا رہا, کبھی مزمل, کبھی مدثر, کبھی طٰہٰ, کبھی یاسین, کہیں سردار, کہیں سید. میں نے تجھے کبھی نبی نہیں سمجھا, کبھی اس طرح نہیں. میں ان کو تو اس طرح بولتا تھا, یا آدم, ہو آدم, ہو نوح, ہو ابراہیم. تجھے تو میں ایسا کبھی نہیں بولا. تو میرا آئینہ ہے جس میں میں بے جسم اپنا جسم دیکھا کرتا ہوں. اب میرے حبیب, میں نے تجھے بلایا اس لیے ہے. بطول میں نے تمہیں عطا کی تھی نا, مالک تیرا شکریہ. تو نے ہمیشہ, میں نے سجدوں کی تیاری کی. تو نے کہا کو مل لا الا قلیلا, قلیل سجدہ کیا کر, تھوڑی نماز پڑھا کر. لیکن بطول دے کے تو نے مجھ سے کہا فصل لرب کا وانہر, اب نماز بھی پڑھ شکر کی. اللہ اکبر.
کی ہر نعمت دے کے کہتا ہے الا قلیلا تھوڑی، اور بطول دے کے کہتا ہے اب نماز بھی پڑھ قربانی بھی کر. مالک تیرے اس عظیم عطیے کا احساس ہے مجھے، ادراک ہے، تو بس میرے حبیب تجھے بلایا اس لیے تنہائی میں، زمان و مکان سے آگے، لا مکانی کی دہلیز پر، قصر توحید کی چوکٹ پر، اسرار کے پردے میں. کیونکہ میرے حبیب اصول یہ ہے، اور تجھ سے بڑا با اصول کون ہوگا زمانے میں، اور اصولوں کا عالم کون ہو سکتا ہے؟ تو جانتا ہے جو بچہ جس کے گھر میں پیدا ہوتا ہے اس بچے کی ہر ذمہ داری پرورش سے لے کر شروع ہوتی ہے، وہ گھر والے پہ ہوتی ہے. نام گھر والا رکھتا ہے، پالتا گھر والا ہے. تو دیکھ، چونکہ علی میرے گھر میں آیا، نام میں نے اسے اپنا دیا، میں علی الاعلی، وہ علی ابن ابی طالب. پرورش میں نے اس کی اس طرح کی کہ کلائیوں میں زور اپنا بھر دیا. اس کی رگوں میں طاقت اپنی بھری، پڑھانے کی ذمہ داری بچے کی، گھر والے کی ہوتی ہے. میں نے پڑھا کے ہی بھیجا، علم اپنا دیا. اور میرے حبیب تو نے امتحان لیا نہیں تھا، آتے ہی اس نے قرآن پڑھ دیا تھا. دیکھ میرے حبیب، حتیٰ کہ بڑا ہوا جب علی، لڑنے کے لیے ہتھیار تک میں نے بھجوائے. بے بدن کا بدن تھا، میں نے تو کسی پر ایک دمڑی کا بوجھ بھی نہیں ڈالا، نہ ابو طالب پر نہ تجھ پر. سارا خرچہ میرا تھا، اور اب علی پہ جوانی کی بہار آئی ہے. میرا آخری فریضہ رہتا ہے گھر والے کی حیثیت سے علی کی شادی کرنی ہے. شادی گھر والے کو کرنا ہوتی ہے لڑکے کی. اب شباب الہی کا شباب ہے، جیو جب تک جی چاہے، جی جی کے تھک جاؤ. ہاں ساری تھکن ہی اتار دی تم نے میری. شباب کبریائی پر جو بن کی اٹھان ہے. اور میرے حبیب، حالانکہ میں جانتا ہوں آخر میں تیرا بھی اللہ ہوں، مجھے اس رسم روایت رواج کا پتا ہے کہ لڑکے والے کو رشتہ چل کے مانگنا چاہیے، چاہے لڑکی والا جتنا غریب ہو، لڑکے والا چاہے جتنا بڑا آدمی ہو، رشتہ چل کے مانگا جاتا ہے. تیرے پیار کی قسم، میرا بدن ہوتا مدینے چل کے آتا. Yeah.
منافقوں کو، پتا چلتا عرب کے کافروں کو کہ محمد کا گھرانہ وہ ہے خدا چل کے رشتے مانگتا ہے۔ خدائی خدا کے گھر چل کے جاتی ہے، خدا مصطفیٰ کے گھر چل کے آیا ہے۔ اور ساتھ ہی تیرے بھائی علی کی شان بڑھتی، آیا اس کا رشتہ مانگنے ہے۔ لیکن میرے حبیب تو جانتا ہے میں بدن نہیں رکھتا، میرا جسم نہیں، اور پھر کیونکہ تیرا میرا گھر الگ نہیں ہے، بانٹا ہوا نہیں ہے، تیرے میرے بیچ کوئی دیوار نہیں، کوئی پردہ نہیں، کوئی تقسیم نہیں ہے۔ پہلے دن سے نہ تو نے یہ حساب رکھا، نہ میں نے، کہ یہ تیری شے یہ میری شے۔ جو تیری شے ہے وہ میری ہے، جو میری ہے وہ تیری شے ہے، حتیٰ کہ میں تو اس کا اللہ بھی بننے پہ تیار نہیں جو تیرا نہیں۔ بھروسہ تھا تیری محبت پہ کہ تو محسوس نہیں کرے گا، اس لیے تجھے رات کی تاریکی میں بلایا۔ یہ تبھی کی امجد سنت ہے کہ رشتے تائے رات میں ہوتے ہیں، براتیں دن میں جاتی ہیں۔ یہ تمہیں میں پہلے پچھلے شعر میں بتا چکا ہوں کہ علی کی شادی کا تمہارے حصے کا انعام محفوظ ہے، یاد ہے نا؟ ہاں محفوظ ہے، وہ تمہیں ملے گا، اور وہ کچھ ملے گا کہ دنگ رہ جاؤ گے۔ تو میرے حبیب اس لیے تجھے رات کی تنہائی میں بلایا، نہ کوئی کان سننے والا، نہ کوئی آنکھ دیکھنے والی، بس میں اور تو۔ پالنے والے اے میرے محبوب، تو ہمیشہ ازل سے ہی اس بندے کی شان بڑھاتا رہتا ہے، تیرا شکریہ، تیری مہربانی، اتنی عزت افزائی کا مالک، لمبی چوڑی تمہید کی کیا ضرورت ہے؟ خود ہی تو کہہ رہا ہے کہ میں محسوس نہیں کرتا جب تیری میری شے کو بانٹنے والی نہیں، اتنی تکلیف کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ جبریل کے ہاتھ پیغام دیا ہوتا، زلزلہ آ گیا حجاب الہی میں۔ میرے حبیب، جبریل کے زبان میں وہ پاکیزگی ہے کہ وہ بطول کا رشتہ مانگے؟ زبان میں یہ طہارت کہاں؟ لکھ کے جاؤ آج کی رات جہاں لوح دل پر، تمہیں تحفے دیے ہیں آج میں نے اتنے سارے، کل اس نے زیارتوں پہ چلے جانا ہے، کل کی مجلس میں ہم اکیلے ہوں گے، یہ نہیں ہوگا، یہاں مولا اسے اپنی حفظ و امان میں لے جائے، کیونکہ جس بادشاہ کی شادی پڑھ رہا ہوں میں، اسی کی بیٹی کا
دربار مزار چومنے جا رہا ہے, سر اٹھاؤ میری طرف دیکھو. ازل میں عالم ارواح میں یہ سنتے رہتے نا, یہ اول العزم نبی ہے اور یہ نہیں ہے. اول العزم کتنے ہیں؟ پانچ. نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, تیرا میرا رسول, بس یہ. اور ہیں 124,000. میں پوری تحقیق سے کہہ رہا ہوں, بس تشریح کا میرے پاس وقت نہیں ہے, وصول کر لینا. جب قرآن کے وارثوں سے پوچھا گیا یہ پانچ اول العزم کیوں ہیں 7,00,000 میں سے, فرمایا اول العزم وہ ہیں جن کو اللہ نے عالم ارواح میں اجازت دی تھی کہ تم بتول کا نام لے سکتے ہو, باقی نبی نہیں لے سکتے. نبی نہیں لے سکتے. جب اللہ نے کہا نا بس یہ پانچ لے سکتے ہیں نام, اور نبی کو بھی اجازت نہیں, اس وقت عالم انوار میں اسی مخدومہ نے سجدہ کیا. پالنے والے انصر جبین العرش, پالنے والے یہ عرش کی داہنی جانب ذرا نظر ڈال, ایک ہجوم تھا روحوں کا, لا تعداد روحیں تھیں. پروردگار ان کو دیکھا ہے, ہاں بتول میں جانتا ہوں جب ان کا خالق میں ہوں. یہ سارے حبدار ہیں تمہارے, یہ سارے موالی ہیں تمہارے, یہ سارے ماننے والے ہیں. پالنے والے میری ایک درخواست مانے گا کیا؟ ان کو اجازت دے دے میرا نام لینے کی. ان کو اجازت دے دے. سب کو جانتا تھا خدا, حقائق کا خالق, حقائق کا مالک. کہتے بتول آخر ان پہ اتنا کرم کیوں کر رہی ہے کہ میں نے تیرا نام لینے کی نبیوں کو اجازت نہیں دی, صرف پانچ کو دی ہے, اور تو کہہ رہی ہے ان کو بھی دے دے. بدلنے کا پالنے والے اس کی وجہ ہے کیا؟ ان کے دل میں میرا حسین رہتا ہے. اللہ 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 اکبر. العظمت للہ, ان کے دل میں درد ہے میرے گھر کے اجڑ جانے کا. میں جانتی ہوں یہ سارے عزادار ہیں میری بیٹی کی چادر کے. اللہ اکبر. مولا تمہاری عبادت قبول کرے, مجلس کی مالکن تم سے راضی ہو. بس میں تمہاری دعاؤں کے سائے میں جا رہا ہوں, بس ایک فکرہ سمجھ لینا. اور رونے کے لیے تو مومن کے دل کے آبلے کو چھیڑنے کی ضرورت ہوتی ہے, دریا تو پہلے سے ہی وہاں موجود ہوتا ہے آنسوؤں کا. اسی چادر کا سب سے بڑا عزادار جس کا نام سجاد ہے, اللہ اکبر, یہ سب سے بڑا عزادار ہے اپنی پاک پھوپھی کی پاک چادر کا. خون رو رہا تھا, سمجھنے کی کوشش کرنا, ابن منذر مدائنی سامنے بیٹھا ہے, دیکھا خون روتے ہوئے, اور رو رو کے اتنا کمزور ہو چکا تھا میرا امام. خدا کی قسم, اسے ممبر کی قسم, میں نے یہی لفظ دیکھے کتابوں میں, جیسے ایک گندم کا پودا ہلکی سی ہوا میں بھی لہراتا ہے, یعنی ایسے میرے مولا کا بدن لہراتا رہتا تھا, کتنا نحیف ہو چکا تھا. ابن منذر نے دیکھا, منہ پہ ماتم کرنے لگا, کہتے ہیں مولا تھوڑا رویا کر, یہ جو حادثہ ہوا ہے یہ کوئی تیرے خاندان کے لیے نئی بات تو نہیں ہے, قتل ہونا تو تم لوگوں کی عادت ہے. جنگ والوں, جب ابن منذر نے کہا نا قتل ہونا عادت ہے, کھڑے ہو کے ماتم شروع کر دیا میرے امام نے.
کہنے لگے یا ابن منذر ان القتل لنا عادت ولكن النهب ليس لنا بعادت. فرمایا قتل ہونا ہماری عادت ہے, چادریں لٹوانا ہماری عادت نہیں, ہاتھ بندھوانا ہماری عادت نہیں, شرابی کے دربار میں جانا ہماری عادت نہیں, بازاروں میں پتھر کھانا ہماری. جو بھی مومنین مومنات کے جو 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 حاجات و بازار جو شریف نظیم عظیم پر فرما ہمارے لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہے ہمارے وارث کے جب ظہور فرما اللہ مکن نبری کل حجت الحسن صلوات و علیہ و علیہ و علیہ فی کل ساعت و فی کل ساعت ان ساعت اللہ محور ولی محافظ و قائد و ناصر و مدین و حینا حتی تسکنہ وقت و قطعہ و فیات و علیہ یا رب محمد و علی محمد اجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بجاه محمد واهل بيته.